السلام علیکم ناظرین، میں محمد افسر خان حسامی نیوز میں آپ کا خیر مقدم کرتا ہوں. آئیے دیکھتے ہیں یہ تفصیلات. تو چلیے ناظرین دیکھتے ہیں آج کی یہ خبر. علمی نگر پولیس نے پہاڑی شریف پولیس کے تعاون سے 5 افراد کو اجتماعی عصمت ریزی کے کیس میں گرفتار کر لیا ہے. تفصیلات کے مطابق تیروپتی نامی ایک لیبر خاتون اور اس کا شوہر چندو، یہ دونوں 4 مہینے سے پرشانت ریڈی کے پوٹری فارم ہرشا گڑے میں 15,000 سیلری پر کام کر رہے تھے. پرشانت کو یہ معلوم ہوا کہ یہ دونوں مرغیوں کو چارہ صحیح نہیں دے رہے ہیں اور ان پر یہ الزام لگایا کہ یہ دونوں چارے کی چوری کر کے سریش نامی شخص کو بیچ رہے ہیں. فارم کے مالک پرشانت ریڈی نے 18 سپٹمبر کے دن مزید 4 افراد کے ساتھ سوئفٹ کار میں بیٹھ کر فارم کو آیا اور تیروپتی اور چندو کو جھوٹ بتایا کہ اس کا ایک اور دوسرا فارم بارش کی وجہ سے بہت خراب ہو گیا ہے، وہاں کچھ کام کرنا ہے. یہ کہہ کر انہیں دوسرے فارم کو لے گیا اور پھر ایک روم میں تیروپتی کو لے جایا گیا اور پرشانت ریڈی، انیل ریڈی، آر بھارت، پوان کمار اور ہنمان تو نے اجتماعی عصمت ریزی کی اور اس کو بیلٹ اور پائپ سے مارا اور پھر اس کے شوہر چندو کو بھی بیلٹ اور پائپ سے مارا اور سریش کو بھی فارم پر بلا کر مارا اور کہا کہ کسی کو بھی اس کا کمپلین نہیں کریں. بعد میں 8 سے 10 افراد نے ان کے درمیان کمپرومائز کرنے کے لیے پرشانت ریڈی اور ان کے 4 افراد سے 2,50,000 روپے لیے اور ان پیسوں میں سے 1,00,000 روپے تیروپتی اور اس کے شوہر چندو کو دیا اور 1,30,000 روپے سریش کو دیا اور 3,000 روپے رویندر نامی شخص نے لے لیا اور 15,000 روپے میں پارٹی کا خرچ بتا کر خرچ کر ڈالا. پولیس نے 5 مجرموں اور 8 کمپرومائز کرنے والے افراد کو گرفتار کر لیا ہے. آئیے دیکھتے ہیں اسی کی ایک خبر. ایس ٹی مہیلا کو 5 جنے مل کے اس کو اس کا عزت یہ کرے اور اس کا مارے، مار کے پھر اس کا چوری کیس بنا کے سریش بول کے دوسرا ایس ٹی یوتھ کو بھی لا کے اس کو بھی مارے، ڈیٹین کرے، اس کو کڈنیپ کر کے لا کے ڈیٹین کر کے اس کو بھی مارے. یہ مہیلا کو اور اس کا مرد کو بھی لا کے 3 دن رکھ کے اس کو لکھ کر پلا کے اس کو بھی بہت مارے بول کے اور جو 5 بجے نے اس کو ایک عزت نکالے بول کے کیس رجسٹر ہوا. کیس رجسٹر ہونے کے بعد اس کو پورا ڈھونڈ کے رجسٹر کرنے کے ان پولیس اسٹیشن آئے تو بھی اس کا کمپرومائز کرنا بول کے کچھ لوگوں اس کو راجی پتر لکھ کے اس کو بھی ڈرا دیا. اس کے بھی وہ 10 ممبرس کو بھی اوپر کیس ہوا، اس میں 8 ممبرس پکڑا ہوا، مین اکیوزڈ 5 ممبرس بھی اریسٹ ہوا. اس کو ٹوٹل 13 ممبرس کے اریسٹ کرا اور 2 ممبرس کے لیے بھی ہمارا ٹیم ڈھونڈ لا، کم سے کم 24 آورس میں وہ دونوں کے بھی اریسٹ کر کے اس کو بھی ریمانڈ کر دیں گے. یہ اس کا اوپر یہ چوری کا کیس رکھنے کے لیے وہ کوشش کرا، یہ پورا جھوٹا ہے. وہ 2,50,000 کے لیے اس کو کمپرومائز کر کے کیسے تو بھی کیس کمپرومائز کرنا بول کے وہ یہ کوشش کرا. کوشش کرنے والے کو بھی ایک کیس میں رکھے، پورا 2 کیسز میں پورا 13 ممبرس کی اریسٹ کر کے اس کو ریمانڈ بھیج رہا ہوں. کتنے لوگ ہیں سر پورے؟ پورا 15 ممبرس ہیں، 15 ممبرس مین افینڈرس، 5 ممبرس اور کمپرومائز کرنے والے، 10 ممبرس میں 8 ممبرس میں اریسٹ ہوا. اس میں امپورٹنٹ پرشانت ریڈی بول کے اس کا پولٹری فارم ہے، پولٹری فارم ہرشا گوڑے میں ہے، ہرشا گوڑے میں اس کو یہ ہے اور اس کا دوسرا پولٹری فارم بھی ہے وہ تکو گوڑا پہ نزدیک ہے. یہ دونوں پولٹری فارم مینٹین کر رہا، یہ 2 اور مرد کو عورت کو تروا تھا، 2 چائلڈ ہے، اس کو 1 مہینہ کا 15,000 دے رہا ہوں. یہ 15,000 ان کا لینے کے اس میں والے تھفٹ کیس میں رکھ کے اس کو بہت مارے اور ٹارچر کرے، اس کو گینگ ریپ بول کے کیس رکھے، کڈنیپنگ اور ابڈکشن، یہ پورا کیسز اس میں
डाल दिया। बहुत इसमें प्रशांत रेड्डी इम्पोर्टेंट है, अनिल रेड्डी उसका दोस्त है, भरत और भवन कुमार हनुमंतु, ये पांच जनों मेन इम्पोर्टेंट कल्प्रिट। ये पूरा ये केसेस के कॉम्प्रोमाइज करने वाले कोई लोग हैं उसका भी अरेस्ट करें। दो और दोने है वो लोकेश का चंद्रशेखर रेड्डी और जनार्दन रेड्डी के भी पकड़ने का वो इंस्पेक्टर के भेज दिया भाई, ये भी हो जाता। सेक्शन क्या लगा सर? बहुत सेक्शंस है, वो गैंग रेप सेक्शन है, अबडक्शन है और उसका एक्सट्रॉशन भी है, अबटमेंट भी 109 अबटमेंट भी है, SC ST एक्ट भी है, किडनैपिंग केसेस भी डाल दिया सर। इससे पहले कुछ केसेस थे क्या इसके ऊपर? कुछ केसेस नहीं है उसका, यही पहला दो केसेस है उसका।